अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाई टेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। किसान मजदूर मोर्चा की एमएम और मुत्तहिदा किसान मोर्चा गैर सियासी ने दिल्ली मार्च के लिए मुल्क भर के किसानों से अपील की। दोनों तंजीमों ने 3 मार्च को अपील की थी कि किसान बड़ी तादाद में 6 मार्च को ट्रेनों और बसों के जरिए दिल्ली पहुंचे। इस तहरीक के पेश नजर दिल्ली बॉर्डर पर एक बार फिर सख्त हिफाजती इंतजाम किए गए थे। किसानों के इस एहतजाज के पेश नजर कई इलाकों में शदीद ट्रैफिक जाम की तवक्को थी। किसानों के एहतजाज की वजह से बुध को मोटरसाइकिलों को ट्रैफिक जाम का सामना करना पड़ा। पुलिस ने ये इतला दी है। इतलात के मुताबिक दिल्ली हरियाणा के सिंघू सरहद पर किसानों के जमा होने की वजह से सुबह से ही भारी ट्रैफिक जाम शुरू हो गया। दिल्ली पुलिस के मुताबिक पुलिस फोर्स टकरी, सिंघू और गाजीपुर सरहदों के साथ साथ रेलवे, मेट्रो स्टेशनों और बस स्टैंडों पर सख्त निगरानी रखी गई। कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के गुजरात में दाखिल होने के बाद आम आदमी पार्टी इसमें शरीक हुई। उसने कांग्रेस की दावतनामे को कबूल कर लिया है। ये इत्तला आम आदमी पार्टी गुजरात ने दी है। वाज़ेह है कि भारत जोड़ो न्याय यात्रा 7 से 10 मार्च के दरमियान गुजरात से गुजरेगी। आम आदमी पार्टी गुजरात ने एक प्रेस रिलीज जारी करते हुए बताया कि रियासत में बड़ी तादाद में पार्टी के लीडरान और कारकुनान राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल होंगे। ये यात्रा 7 मार्च को गुजरात के दाहोद जिले के झालोद से गुजरात में दाखिल होगी। आम आदमी पार्टी ने कहा है कि 7 मार्च को दाहोद में यात्रा के दाखिल होने पर सोदान गढ़वी समेत बड़ी तादाद में आम आदमी पार्टी कारकुन और लीडरान यात्रा में शामिल होंगे। आम आदमी पार्टी गुजरात में इस यात्रा को कामयाब बनाने में अहम किरदार निभाएगी। महाराष्ट्र हुकूमत ने दारुल हुकूमत मुंबई में पोर्ट टैक्सी सर्विस शुरू करने का ऐलान किया है। इससे मुताल्लिक प्रोजेक्ट के लिए वज़ीर आला एकनाथ शिंदे ने टेंडर जारी करने की मंजूरी दी है। ये पोर्ट टैक्सी सर्विस बांद्रा और कुर्ला स्टेशनों के दरमियान चलाई जाएगी। इस प्रोजेक्ट की लागत 1016 करोड़ रुपए बताई जा रही है। इत्तलात के मुताबिक महाराष्ट्र हुकूमत ने ऐलान किया है कि मुंबई के कारोबारी मरकज बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में लोगों की आमद व रफ्त को आसान बनाने के लिए पोर्ट टैक्सी सर्विस शुरू की जाएगी। वज़ीर आला के दफ्तर से जारी एक प्रेस रिलीज में कहा गया कि मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजन डेवलपमेंट अथॉरिटी ने बांद्रा और कुर्ला रेलवे स्टेशनों के दरमियान 8.8 किलोमीटर तवील रास्ते पर पोर्ट टैक्सी सर्विस को मंजूरी दी है। वज़ीर आला के दफ्तर के मुताबिक 6 मुसाफिरों की गुंजाइश वाली पोर्ट टैक्सी 40 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चलेगी और अपनी मसाफत में 38 जगह रुकेगी और इस मंसूबे को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की बुनियाद पर नाफिज किया जाएगा। इसके जरिए दोनों रेलवे स्टेशनों से बीकेसी तक आने जाने में आसानी होगी। वादी कश्मीर में मतला आबर आलूद रहने के बाइस खतरे बेहतरी वाक़ होने के बावजूद शबाना दर्ज हरारत मुसलसल नुक्ते अंजुमात से नीचे दर्ज हो रहा, जिससे लोग रात भर ठिठुरती सर्दियों से दो चार हो रहे हैं। उधर महकमे मौसमियात के मुताबिक वादी में अगले 24 घंटों के दौरान बर्फबारी का इम्कान है। उन्होंने कहा है कि वादी में 6 मार्च की शाम से 7 मार्च तक मतला आबर आलूद रहने के साथ कहीं कहीं बर्फबारी या बारिशों का इम्कान है। उनका कहना था कि बादजा वादी में 12 से 14 मार्च तक बेशतर मुकामात पर हल्की से दरमियानी दर्जे की बर्फबारी या बारिशें मुतवक्के हैं। वादी में शबाना दर्ज हरारत में कदर बेहतरी रिकॉर्ड हुई है। गरमाई दारुल हुकूमत श्रीनगर में कम से कम दर्ज हरारत -1.5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जहां गुज़िश्ता शब का दर्ज हरारत -2.0 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ था। बिहार के बतिया में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के जलसे आम से पहले कांग्रेस ने कहा है कि वज़ीर आज़म और भारतीय जनता पार्टी को यह वाज़ेह करना चाहिए कि समाजी व इक़्तिसादी नुक्ते नजर से जात पर मबनी मर्दमशुमारी पर उनका मौक़िफ़ क्या है। पार्टी के जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश ने कहा है कि कांग्रेस मुल्कगीर व समाजी व इक़्तिसादी नुक्ते नजर से जात पर मबनी मर्दमशुमारी कराने के लिए पाबंद अहद है। जयराम रमेश ने एक पोस्ट करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म बिहार के बतिया में है, वहां भी वो यकीनन झूठ और जुमलों की झड़ी लगाएंगे, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि वो इन सब के दरमियान समाज व मुआशी नुक्ते नजर से जात पर मबनी मर्दमशुमारी के अहम मौजू पर भी बात करने की हिम्मत दिखाएंगे। उन्होंने सवाल किया है कि मोदी हुकूमत हर 10 साल बाद होने वाली मामूल की मर्दमशुमारी क्यों नहीं करवा रही। जयराम रमेश के मुताबिक ये मर्दमशुमारी 2021 में ही कराई जानी थी, लेकिन अभी तक नहीं हुई। उत्तर प्रदेश के दारुल हुकूमत लखनऊ में दिल दहला देने वाला हादसा पेश आया।
یہاں ایک گھر میں سلنڈر کا زوردار دھماکہ ہوا جس کی زد میں اس گھر کے 9 افراد آ گئے۔ ان تمام کو اسپتال لے جایا گیا جہاں 5 لوگوں کی موت ہو گئی اور 4 کی حالت تشویشناک ہے۔ فائر بریگیڈ محکمے کے اہلکاروں نے جائے حادثے پر پہنچ کر کافی مشقت کے بعد آگ پر قابو پا لیا۔ یہ حادثہ لکھنؤ کے کاکوری کے ہاتھا حضرت صاحب میں پیش آیا ہے۔ یہاں رہنے والے مشیر علی زردوزی کا کام کرتے تھے۔ مشیر کے گھر میں گیس سلنڈر رکھے ہوئے تھے۔ کسی طرح اچانک گھر میں آگ لگ گئی اور سلنڈر زوردار دھماکے کے ساتھ پھٹ گیا جس میں مشیر اور ان کے خاندان کے 9 افراد بری طرح زخمی ہو گئے۔ دھماکہ ہوتے ہی پورے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ فوری طور پر فائر بریگیڈ و پولیس کو اطلاع دی گئی۔ فائر بریگیڈ کی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا۔ لبنان کے کئی سرحدی دیہات پر اسرائیلی گولہ باری اور فضائی حملوں میں ایک ہی خاندان کے 3 افراد ہلاک اور 3 دیگر زخمی ہو گئے۔ لبنان کے فوجی ذرائع نے یہ اطلاع دی۔ فوجی ذرائع نے بتایا کہ حوالہ کے جنوب مشرقی گاؤں میں ایک گھر پر اسرائیلی فضائی حملے میں 3 شہری مارے گئے جبکہ وازانی اور ساردہ کے جنوب مشرقی قریوں پر اسرائیلی گولہ باری میں 2 زخمی ہو گئے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل نے جنوبی لبنان کے 6 قصبوں اور دیہاتوں پر 9 فضائی حملے کیے اور جنوب میں 13 قصبوں اور گاؤں پر 50 گولے داغے۔ در اثنا حزب اللہ نے کہا ہے کہ اس کے جنگجو نے کئی اسرائیلی ٹھکانوں پر حملہ کیا جن میں برکت ریشہ الرحیب، رویست العالم، المالکیہ اور قریات شمونہ شامل ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ لبنان اسرائیل سرحد پر 8 اکتوبر 2023 سے کشیدگی میں اضافہ ہوا ہے۔ غازی آباد میں نقلی دوائیں بنانے والی ایک فیکٹری پکڑی گئی ہے جس پر کارروائی کرتے ہوئے ڈرگ ڈپارٹمنٹ نے 1 کروڑ 10 لاکھ روپے کی نقلی ادویات ضبط کی ہیں۔ یہ نقلی ادویات معروف کمپنیوں کے نام پر پیک کر کے فروخت کی جا رہی تھی۔ یہ کارروائی غازی آباد کے راجندر نگر اور بھوپورہ علاقے میں ہوئی ہے جہاں ڈرگ ڈپارٹمنٹ نے چھاپہ مارا۔ اس معاملے میں ایک شخص کو گرفتار کیا گیا۔ اس فیکٹری کے حوالے سے پولیس میں FIR درج کرائی گئی ہے۔ پولیس نے فیکٹری کو سیل کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ خبر ہے کہ جرمنی میں واقع ٹیسلا کی فیکٹری میں کام ٹھپ ہو کر رہ گیا ہے۔ کمپنی نے کام ٹھپ ہونے کی وجہ حملے کو بتایا ہے۔ کمپنی کا دعویٰ ہے کہ جرمنی کے برانڈنبرگ میں واقع ان کی فیکٹری پر آتش زنی کی نیت سے حملہ کیا گیا اور بجلی کی سپلائی لائن کو بھی بھاری نقصان پہنچایا گیا۔ ایجنسی کے مطابق کمپنی حکام کا کہنا ہے کہ نامعلوم حملہ آوروں نے ہائی وولٹیج لائنوں کو آگ لگا دی جس کے باعث کار بنانے والی کمپنی کی فیکٹری کو بجلی کی فراہمی منقطع ہو گئی۔ اس واقعے کے بعد ہی ٹیسلا نے فیکٹری میں پیداوار بند کرنے کا فیصلہ کیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ اس آگ کی وجہ سے ٹیسلا فیکٹری کے ساتھ ساتھ آس پاس کے دیہاتوں میں بجلی منقطع ہو گئی۔ پولیس نے معاملے کی تفتیش شروع کر دی۔ کورونا جیسی عالمی وبا کے بعد دنیا بھر میں صحت عامہ کے حوالے سے روز نئے اقدامات سامنے آ رہے ہیں اور اس سال عمرہ زائرین کو اسی مناسبت سے پہلی بار ایک منفرد تسبیح دی جائے گی۔ یوں تو زائرین عمرہ سارا سال ہی حرمین شریفین جاتے ہیں لیکن رمضان المبارک میں ان کی تعداد میں غیر معمولی طور پر اضافہ ہو جاتا ہے۔ زائرین عمرہ جسمانی عبادت جیسے کہ اراکین عمرہ کی ادائیگی، نماز، روزہ کے ساتھ فارغ اوقات میں ذکر و اذکار میں مصروف رہتے ہیں جس کے لیے زائرین کی بڑی تعداد تسبیح کا استعمال کرتی ہے۔ کورونا وبا کے بعد جہاں حج و عمرہ سے متعلق صحت عامہ سے متعلق کئی احتیاطی تدابیر اختیار کی جا رہی وہیں اب زائرین کو پہلی بار سینیٹائز تسبیحات بھی فراہم کی جائیں گی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق سعودی عرب کی قومی فضائی کمپنی سعودی ایئر لائن نے دنیا کی پہلی سینیٹائزنگ تسبیح متعارف کرا دی ہے۔ جراثیم سے محفوظ رکھنے والی اس تسبیح کو تخلیقی اداروں کے اشتراک سے تیار کیا گیا جس کا استعمال رواں سال رمضان المبارک سے کیا جا رہا۔ ترجمان سعودی ایئر لائن کے مطابق موتیوں کی مالا پر مشتمل یہ پہلی تسبیح ہے جو دوہرا کام سر انجام دیتی ہے۔ تسبیح نہ صرف روحانی عمل کو انجام دیتی ہے بلکہ ہاتھوں کی صفائی بھی کرتی ہے۔ اس تسبیح کی تیاری میں چائے کے درخت کا تیل بطور جراثیم کش عنصر استعمال کیا گیا۔ سینیٹائزنگ تسبیح مہمان مسافروں کو روحانی سفر کے دوران عبادت کرنے کی سہولت فراہم کرے گی۔ یہ تسبیح سعودی ایئر لائن سے سفر کرنے والے مسافروں کو دستیاب ہوگی۔ سپریم کورٹ میں زیر التوا اپیلوں کو بحال کرنے پر رضامندی کے بعد سوشل میڈیا کمپنی گوگل نے ان ہندوستانی کمپنیوں کو عارضی راحت دی ہے جن کے ایپس کو پلے سٹور سے ہٹائے دیے گئے تھے۔ گوگل کے ترجمان نے ایک بیان میں کہا ہے کہ تعاون کے جذبے کے تحت ہم سپریم کورٹ میں زیر التوا اپیلوں کے ساتھ
عارضی طور پر ڈیولپرز کی ایپس کو بحال کر رہے۔ موصلات اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے مرکزی وزیر اشونی وشنو نے ٹویٹ کیا، ہٹائے گئے ایپس کو بحال کیا جائے گا۔ گوگل اور ایپ ڈیولپرز دوسروں کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ اس ہفتے کے شروع میں انٹرنیٹ اور موبائل کمپنیوں کی تنظیم نے بھی گوگل سے کہا تھا کہ وہ پلے اسٹور سے ہندوستانی کمپنیوں کی ایپس کو ڈی لسٹ نہ کرے۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتے ہیں۔ اللہ حافظ۔